बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शहजाद मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एक्सपोज न्यूज़। नाज़रीन, एक्सपोज न्यूज़ हमारा फेसबुक पेज भी है, आप उस पर भी जाके देख सकते हैं हमारी जो वीडियोस हैं। तो नाज़रीन, आज जो है समाअत थी इलेक्शन के बारे में, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटर एक्शन लिया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबात के हवाले से। तो आज 11 बजे होनी थी कि बजाय 11 बजे के बजाय वो 11:37 पे आज समाअत शुरू हुई है। तो बमुश्किल आधा घंटा जारी रही है। तो उस दौरान जो है पीडीएम में कहा जा सकता है, बहरहाल वहाँ तो अलग नाम से JUI के अलग वकील पेश हुए हैं और नून लीग के अलग हुए हैं और पीपल्स पार्टी के अलग हुए हैं, मगर हैं तीनों ही पीडीएम से ही इनका ताल्लुक है। मंसूर उस्मान साहब, फरूक अचनायक और JUI के हुए थे, ये तीनों वकला हुए। तो उन्होंने इस चीज़ का कहा है कि जनाब ये जो हमारे मुकदमात हैं उस पर जस्टिस जनाब मज़हर अली अकबर साहब और जस्टिस जनाब इजाज़ुल अहसन साहब इस बेंच का हिस्सा ना हो। तो नाज़रीन, ये सबसे पहला उन्होंने पढ़कर सुनाया अपना हुक्मनामा के अदलिया को। आज ये हुक्मनामा दे रहे हैं कि जी ये दो जज ना हो बीच में, ये जस्टिस नहीं होंगे तो फिर हम चल सकेंगे, अगर ये दो जस्टिस होंगे तो नहीं होंगे। आपको कल पता भी होगा नाज़रीन कि कल जो सरगोदा में मरियम नवाज ने जो किया है 5 गैंग का, जो इसने लिया है, एक कल इसने बयानिया छोड़ा है और शोशा छोड़ा इसने, जिसमें फैज़ हमीद साहब और जो अदलिया के जजेस हैं, आला अदलिया के जजेस हैं, वो शामिल थे। तो उन्होंने ये हरकत की है। तो नाज़रीन, जो कल LCD पे LED जो लगी हुई थी कल वहाँ पे, उसकी कीमत जो है 12 लाख रुपए कीमत है उसकी, और कल ही मंगवा के उसको लगाया गया सिर्फ ये मकरूह धंधा शुरू करने के लिए। ये जो मकरूह धंधा इसने कल वहाँ पे मरियम नवाज ने किया है, जजेस को जो लताड़ा है और फौज को जो लताड़ा है, फौज के साबिक जनरल को लताड़ा है। तो अगर ये कल कोई PTI का हुक्मरान कर देता है या PTI को कोई रहनुमा कर देता, कोई भी रहनुमा कर देता, चाहे फवाद चौधरी कर देते या वो आज़म स्वाति साहब कर देते, इमरान खान कर देते, कोई और कर देता, असद उमर कर देते, कोई भी कर देता, तो FIRs के एक लाइन लगनी थी और पूरे मुल्क के अंदर FIR उनके खिलाफ दर्ज होनी थी। क्योंकि ये मरीम नवाज ने किया है, क्योंकि वो चहेती हैं, इसलिए उसको कोई कुछ नहीं कहा जा सकता। और अदलिया ने, क्योंकि आज जस्टिस जो है उन्होंने कहा है कि जी चीफ जस्टिस ने कहा है कि अवाम, पाकिस्तान के अवाम और आईने पाकिस्तान ने हमारे दरवाजे पर दस्तक दी है और हम इंसाफ करेंगे। तो इंसाफ यही था, दो टोक इंसाफ था कि हाई कोर्ट के, लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट ने, दो अदलिया ने 9 अप्रैल इंतखाबात का हुक्म दे दिया कि वक्त इंतखाबात कराए जाएं, और सदर पाकिस्तान ने उस मामले के अंदर 9 अप्रैल की तारीख दे दी थी। तो ये तो केस लेंथी होने वाला था ही नहीं केस, क्यों ट्रक की बत्ती के पीछे अवाम को लगाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट भी लगाई जा रही है, ट्रक की बत्ती के पीछे अवाम को लगा रहे हैं कि जी ये है कि नहीं है, ये है कि नहीं है। एक तरफ तो कह रहे हैं जी जो आर्टिकल 224 जो है वो ये कहता है कि 80 रोज में इंतखाबात करवाए जाएं, और एक जानिब वो कह रहे हैं जी इसको देख रहे हैं। तो ये अजीब सा एक कर दिया। क्यों नहीं फरूक अचनायक ने ये कहा है जी, वो जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब ने को जो बात की है और दूसरे जज साहब जो थे साथ, तो उन्होंने ये जो बात की है, तो वो उस पर आप ये बड़े खुश हुए हैं, दो जजी के कहने में बड़े खुश हुए हैं ये कि जनाब ये इस तरह नहीं, इस तरह होना चाहिए। उस पर तो इन्होंने कोई एक्शन लिया, उस पर बड़े हंसी खुशी इन्होंने मान लिया। और मज़हर अली अकबर साहब और इजाज़ुल अहसन साहब पे बड़ा इन्होंने एतराज़ किया जी, वो नहीं होने चाहिए हमारे केसों के अंदर। ये आपके केस कहाँ से आ गए? पहले फरूक अचनायक से ही सवाल किया जाता है, चीफ जस्टिस पूछते हैं कि जी आपका केस कहाँ से आ गया? ये आपका केस तो नहीं है। मुस्लिम लीग नून से पूछा जाता है, JUI से पूछा था, आपका केस ये कहाँ से आ गया? ये केस अवामुल नास का है, आईने पाकिस्तान का ये। तो ये आप कहाँ से आ गए? आपके केस कहाँ से आ गए बीच में? आप तो एक पूछा जा रहा है, बस उतना जवाब दो जितना पूछा जा रहा है। आप कौन होते हो जी हमारा केस के अंदर ये ना सुने जाए? इनके केस कहाँ से आ गए? ये केस प्योर अवाम, पाकिस्तान के अवाम का है, पाकिस्तान के आइन का केस है। ये जबरदस्ती अपनी तरफ घसीटते हैं और आगे जजेस वैसे बैठे हुए, वो खामोश होकर बैठे हुए हैं। उनको चाहिए, जजेस साहब है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने तैयार बंदयाल साहब से चाहिए सर जनाब ये आपका केस कहाँ से आ गया?
یہ کیس تو پیور عوام کا ہے. عوام چاہ رہے ہیں انتخابات جو ہیں وہ وقت پہ ہوں اور ان کی مہنگائی سے جان چھوٹے. تو ناظرین آپ کو اور ایک اطلاع دے دیں، آپ کو ایک خبر اور دے دیں کہ اس وقت 14 روپے مزید یونٹ پہ اضافہ ہو رہا ہے. بجلی کی یونٹ میں مزید 14 روپے اضافہ کیا جا رہا ہے. اس کا امپلیمنٹ آج رات یا کل رات سے اس کا امپلیمنٹ شروع ہو جائے گا. 14 روپے مزید اضافہ کیا جا رہا ہے بجلی کے ریٹ کے اندر. تو یہ جو آج جو انہوں نے کیا کیس جو ہے پیر جو سماعت ہے وہ پیر تک ملتوی کر دی گئی ہے کہ پیر کو 11 بجے سنیں گے. اب دیکھیں پیر کو کس طریقے سے یہ کرتے ہیں، کس طریقے سے آیا کہ وہ عوام کو ریلیف دیتے ہیں، انصاف دیتے ہیں، یا ٹرک کی بتی کے پیچھے مزید لگانا انہوں نے، کیونکہ 9 اپریل میں وقت نہیں ہے پیچھے. یہ نوٹسز جاری کرنے کا مقصد ہی نہیں بنتا ہے. آئین کلیئر ہے بالکل کہ 9 جو ایک آپ کا کویسچن ہے اس کویسچن پہ کہ وزیر اعلیٰ نے جو اسمبلی تحلیل کی ہے 90 روز کے اندر الیکشن کروائے جا سکتے ہیں کہ نہیں کروائے جا سکتے. آپ کا ایک ہی سوال تھا یہ کہ کیا پارٹی ہیڈ اگر وزیر اعلیٰ کو کہہ دے اسمبلی تحلیل ہو سکتی ہے کہ یہ نہیں ہو سکتی. بس اس پہ یہ کویسچن ہے سب سے اہم اس کے اندر، اور تو کوئی ایسا کویسچن نہیں ہے. باقی اگر اسمبلی تحلیل ہے آئین کے اندر ہے کہ پارٹی ہیڈ کہے تو وہ اسمبلی تحلیل ہو سکتی ہے تو ٹھیک ہے. اگر نہیں ہو سکتی انہیں اسمبلی کو بحال کر دیں. بس 2 ٹوک یہ فیصلہ ہے. اب یہ کہ اس کو لینتھی کیا جائے گا، لمبا کیا جائے گا، کیونکہ آج کہہ بھی دیا جج نے کہ کیس ہو سکتا ہے کہ کچھ مزید جو ہے وقت لگے اس کیس کے اوپر. تو اس کا مطلب ہے کہ عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا، آئین کو بھی لگا دیا، 22 کروڑ عوام کو بھی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا گیا ہے. تو یہ اتنے مقدس لوگ ہیں یہ کہ پی ڈی ایم کے لوگ اتنے مقدس لوگ ہیں یہ کہ ان کی بات پہ مانا جائے جی ان کو 2 کو نہ رکھا جائے، ہمارا کیس سنا جائے یا جج کی تعداد بڑھائی جائے، ان ججز کو ساتھ شامل کیا ہے، 2 کو ججز کو نکال دیا جائے. یہ عجیب سا انہوں نے طریقہ کار کیا ہے جو کہ طریقہ نہیں ہے کہ جو ایک عدلیہ کا جو ہے جو کردار ہے وہ کرنا چاہیے. چلیں آپ کو استدعا کی گئی ہے کہ جی کل مریم نواز نے جو کیا ہے تو اس پہ چلے آپ نے اس چیز کو کہا ہے جی پہلے وہ بعد میں دیکھ لیں گے. عدلیہ کا جو انہوں نے کل وقار مجروح کیا ججز کا، انہوں نے کہا جی کل ہم آئندہ ہم دیکھ لیں گے. پہلا اہم فیصلہ یہ ہے تو اہم فیصلہ فوری طور پہ کریں، اس کو لٹکانے کا ضرورت ہی نہیں ہے. چلے آپ بعد میں اس کو ایکشن لے لیں. اگر یہ پی ٹی آئی کی کسی رہنما ہوا تھا تو رات بھی آرڈر آ جانے سے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے، بغاوت کا مقدمہ درج کیا جائے. اور کبھی ایف آئی آر کی سیٹری ہوتی، کبھی خیبر پختونخوا کی پولیس آ جاتی، کبھی سندھ کی پولیس آ جاتی، کبھی بلوچستان کی آ جاتی، کبھی پنجاب کی آ جاتی، کبھی ایف آئی آر آ جاتی، کبھی کوئی آ جاتی. بس یہی ہو جانا تھا اور آج 30-40 ایف آئی آر درج ہو جانی تھی ایک ہی. جبکہ قانون ہے کہ ایک جو ایف آئی آر درج ہو جائے اس قسم کی کوئی ایف آئی آر دوسری درج نہیں ہو سکتی. مگر یہاں پہ اسی کا ٹائپ کی 50 ایف آئی آر بھی درج ہو جاتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کیونکہ یہ مریم نواز نے کیا تھا. مریم نواز تاکہ کیونکہ وہ مقدس ہے اس کو کچھ نہیں کہا جاتا، اس کا کیس بعد میں دیکھ لیں گے. ایک آرڈر کرنا تھا جج صاحب نے کہ یہ جو کیا گیا ہے اس کے خلاف فوری طور پہ ایکشن لیا جائے. انہوں نے کس بنا پہ کیا ہے اس کو فوری عدالت بلایا جائے یا ان کے خلاف کارروائی کی جائے، ان کو نوٹس بھیجا جائے. کچھ بھی نہیں ہے، وہ بعد میں دیکھ لیں گے. جیسے پہلے دیکھتے رہے مسلم لیگ کو ویسے اب دیکھیں گے. دیکھو مسلم لیگ ان کے قریب ہیں، 2 ججز ہیں ان کی بات سنی گئی ہے اور اوپر سے آج کہہ دیا گیا جی ان 2 ججز کو نہ رکھا جائے ہمارے کیسز کے لیے. آپ کا کیس نہیں ہے. فروغ اشراق صاحب بھی سن لیں اور جو ہے منصور عثمان صاحب بھی سن لیں، جے یو آئی کے وکیل بھی سن لیں اور پی ڈی ایم پوری سن لیں کہ آپ کے کیسز نہیں ہیں. یہ کیسز ہیں. یہ جو کیس ہے 100 موٹر ایکشن لیا گیا ہے، یہ عوام کا کیس ہے. 22 کروڑ عوام کا کیس ہے. یہ آئین کا کیس ہے. یہ تمہارا نہیں ہے، نہ تمہارے گھر کا کیس ہے، نہ آصف زرداری کا کیس ہے، نہ بلاول کا کیس ہے، نہ شہباز شریف کا، نہ نواز شریف کا، نہ مریم نواز کا، نہ فضل الرحمان کا، نہ اس کے بیٹے کا. یہ 22 کروڑ عوام کا کیس ہے. اس لیے جج صاحب کو چاہیے، چیف جسٹس آف پاکستان کو چاہیے فوری طور پہ اس کیس کی سنوائی کر کے اس کو فیصلہ کیا جائے، یا اسمبلیاں بحال کر دی جائے یا اسمبلیاں تحلیل ہے تو اس پہ جو صدر پاکستان نے دیا ہے اس فیصلے کو بحال رکھا جائے. جو ہائی کورٹ ججز نے، ہائی کورٹ کے دو ہائی کورٹس نے جو فیصلہ دیا اس کو بحال رکھا جائے اور 9 اپریل کو تاریخ دے دی جائے. بس سیدھا اور آسان فیصلہ ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے اس کے اندر. اگر مزید بڑھانا چاہتے ہیں یہ اکتوبر تک ٹائم دینا وہ آپ کی جج صاحب کی مرضی ہے، جسٹس صاحب کی مرضی ہے. کیونکہ جسٹس صاحب کے
अपने वो जैसे चाहें वो कर सकते हैं। बहरहाल ये है कि आवाम तो यही चाहते हैं फौरी तौर पर फैसला हो जाए। नाजरीन, वीडियो अच्छी लगे शेयर करें, लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।